Tia, gota marna. Gota marna. اس کا صاف ڈے اور اپ ڈیٹ ہو گیا سی جی.
جی ہاں گوتے مار دے رات دیکھی پھر ٹھنڈ پا جی ہاں ٹھنڈ پاؤ جی ہاں ٹھنڈ پانی مزے کر گئے ایک نیم ہوتے ساڈے کو واہ جی ہاں اگے نہ مجھے جی ڈوبے سو واہ جی سنین